इत्तदाल न्यूज़ स्टूडियो से ज़फ़र दुरानी का सलाम कबूल फरमाइए। नाज़रीन, हमारा आज का प्रोग्राम सियासी मौजूदा सूरत हाल से मुतल्लिक़ है। मेरे साथ मेरे शरीक गुफ्तगू जनाब बुलंद इकबाल बलोच साहब हैं, सीनियर कॉलमिस्ट हैं, तजिया निगार हैं, सियासी बालिग नज़र हैं। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये जो अफरा तफरी का माहौल है, ये जो इश्तिआल अंगेज़ी की फ़ज़ा है, ये बिल्कुल ठीक नहीं है, अच्छी नहीं है। बहैसियत एक सियासी कारकुन के मैं ये समझता हूँ कि ये उन लोगों के लिए अच्छी नहीं है जो ये माहौल क्रिएट कर रहे हैं, जो ये अफरा तफरी का माहौल बना रहे हैं, ये उनके लिए अच्छी नहीं है। हमें अपने मुल्क के इदारे अज़ीज़ हैं, हमें अपने मुल्क का इस्तेहकाम अज़ीज़ है, हमें अपने मुल्क का वक़ार अज़ीज़ है। और ये जो अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए इदारों को मतऊन करना, मुल्क की हालात को ख़राब करना, अवामी ज़हनों को मुश्तइल करना, ये कोई अच्छा अमल नहीं है। बुलंद इकबाल साहब, आप तमाम हालात और वाक़यात से वाकिफ़ हैं। ये कोई पहला वाक़या नहीं है कि किसी रजीम को इक़्तिदार से बाहर किया गया हो। इससे पहले भी कई हुकूमतों को इक़्तिदार से बाहर किया गया है, आईनी तरीके से किया गया है, अदालती अहकामात की वजह से किया गया है, धरनों और अवामी दबाव की वजह से किया गया है। लेकिन इक़्तिदार छोड़ने वालों ने कभी भी ऐसी अफरा तफरी नहीं मचाई, कभी ऐसा माहौल नहीं बनाया कि जिसकी वजह से ये बंदा सोचने पे मजबूर हो जाए कि ये तो इस मुल्क की जड़ों को खोखला करने वाली बात है, ये इश्तिआल अंगेज़ी, ये खाना जंगी का माहौल क्रिएट करने वाली बात है। बुलंद इकबाल साहब, आप जहाँ दीदा हैं, समझदार हैं, आपकी सारे हालात व वाक़यात पे नज़र है, आप किस नज़र में देखते हैं, आपकी क्या राय है इन मौजूदा सूरत हाल से मुतल्लिक़? ज़फ़र दुरानी साहब, अदम एतमाद के नतीजे में बेदखल हुक्मरान पार्टी वाकई ऐसी बात है कि निहायती समाजी तौर पे मुतसादम और तसादम पैदा करने वाली सूरत हाल पैदा कर रही है। और अगर देखा जाए तो दूसरी जानिब से यहाँ पिछले कल परसों जो इमरान खान साहब का मरीम नवाज़ शरीफ के बारे में जो रिमार्क्स थे, तर्ज़ तकल्लम था, उसे हर जानिब से उसकी मज़म्मत आई है, उसे गलत कहा गया है। और इससे पहले भी उन्होंने आए दिन इस तसादम को, इस जहर फैलाने को कभी उससे पहलुतई नहीं की। और यहाँ तो सूरत हाल ये है कि गैर जानिबदार तज्ज़ियाकार यही कह रहे हैं कि इमरान खान साहब यहाँ कुछ इस मुल्क में इक़्तिदार जाने के बाद अनारकी फैलाना चाहते हैं कि यहाँ लोग दस्तों गिरबां हो जाएं और ऐसी फ़िज़ा पैदा हो जाए कि अगर मैं नहीं तो फिर कोई भी नहीं वाली सूरत हाल पैदा हो जाए, जो अफसोसनाक है। मैं समझता हूँ कि जमहूरी क़ुव्वतें जो तजर्बाकार भी हैं, जिन्होंने वक्त और हालात का जबर सहा है, जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, वो
اس صورتحال کو بہتر طریقے سے ڈرائیو کر رہی ہیں، کیونکہ جس قسم کا رد عمل پی ٹی آئی کی جانب سے یا عمران خان کی جانب سے آ رہا ہے، دوسری جانب سے وہ رد عمل نہیں ہے۔ کل کی بات ہے کہ شہری مزاری پہ پی ٹی آئی ہی کے حالیہ دور میں جو مقدمات بنائے گئے تھے، جو کوئی زمینوں کی بدعنوانی کے سلسلے میں تھے، تو جب انہیں گرفتار کیا گیا تو خود مسلم لیگ کے قائدین کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ رد عمل آیا کہ ہم انتقام کی سیاست پہ یقین نہیں رکھتے، اور بعد ازاں شہری مظاہری صاحبہ کو رہا کر دیا گیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دوسری جانب سے، حکومتی جانب سے، مخلوط جمہوری حکومت کی جانب سے رد عمل ویسا تلخ نہیں ہے جیسا پی ٹی آئی کی جانب سے آ رہا ہے، اور یہ نہایت ہی اچھا ہے، جو قابل تحسین ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہاں سے جتنی بھی زہر پاشی کی جائے، یہاں سے اچھا جو رد عمل آ رہا ہے، یا امن کا یا خوشگوار رد عمل آ رہا ہے، اس کی وجہ سے حالات بگڑنے نہیں پائیں گے۔ بلند اقبال صاحب، آپ کی بات بالکل درست ہے۔ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان کا بیانیہ، جسے بظاہر نوجوانوں کی تائید و حمایت نظر آ رہی ہے، اس کے جلسے دیکھ لیں، اس کے فالوورز کی طرف سے سوشل میڈیا پہ جو مطلب ہے کہ ان کی تبصرہ آرائی ہے، ان کے کومنٹس ہوتے ہیں، بڑی اشتعال انگیزی والے ہوتے ہیں۔ بنیادی طور پہ جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس عمران خان کے پیروکار ہیں، اس کے فالوور ہیں، اور اس کے رد عمل میں، اس کے مقابلے میں جو قوتیں کھڑی ہیں، جمہوری قوتیں کھڑی ہیں، جمہوری سیاسی جماعتیں ہیں، ان کا وجود جو ہے نظریاتی سیاسی کارکنوں کی بنیاد پہ ہے۔ یہ جو پیروکاروں اور نظریاتی کارکنوں کا فرق ہے، وہی ہی اس تفریق کا اظہار کرتا ہے کہ وہ اگر اشتعال کی بات کرتے ہیں تو یہ اپنی پارٹی پالیسی کو فالو کرتے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے۔ میں نے جس طرح پہلے گزارش کی کہ ہمیں اسی اشتعال انگیزی کی نظر نہیں ہونا، ہم نے اپنے نوجوانوں کو، اپنے دوستوں کو، سیاسی قوتوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، اور انہیں یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ عمران خان کے پاس تو بچا کچھ نہیں ہے، بجائے اس کے کہ وہ اشتعال انگیزی کرے، وہ طیش میں لے آئے، وہ افراتفری کی فضا قائم کرے، وہ خانہ جنگی کا ماحول کریٹ کرے۔ اس کا تدارک صرف صبر و تحمل، آئین و قانون کی پاسداری اور نظریاتی تربیت یافتہ کارکنوں کی باقاعدہ سرپرستی سے ہے۔ اگرچہ میں اس بات کو بڑی دیانتداری سے کہتا ہوں کہ پاکستان میں جتنی بھی جمہوری سیاسی جماعتیں ہیں، انہوں نے بھی واقعتاً جس طرح ہونا چاہیے اپنے کارکنوں پہ نہ توجہ دی ہے، نہ ان کی سیاسی تربیت کی طرف توجہ دی ہے، نہ گراس روٹ لیول تک تنظیم سازی کے عمل کو یقینی بنایا ہے۔ حالانکہ آج اس بات کی ضرورت ہے کہ وہ نظریاتی جماعتیں جو کسی نظریت کی بنیاد پر آج تک پنپتی اور پھیلتی رہی ہیں، انہوں نے کئی اقتدار بھی دیکھے ہیں، کئی زوال بھی دیکھے ہیں، انہوں نے ہر قسم کے گرم سرد ماحول بھی دیکھے ہیں، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ گراس روٹ لیول تک کام کرنا چاہیے، سیاسی تربیت کرنی چاہیے، سیاسی کارکن تیار کرنے چاہیے، اور یہ کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے کہ انہوں نے سیاست کی نرسریاں قائم کی، وہ اسٹوڈنٹ کی شکل میں ہو، طلباء یونین کی شکل میں ہو، مزدور کسان کی شکل میں ہو، ٹریڈ یونین کی شکل میں ہو، مطلب ہر لیول پہ ہر طبقہ ہائے فکر کو انہوں نے سیاسی عمل میں عملاً شریک کیا ہے، اور وہ جو پیٹرن تھا، وہ پیٹرن آج اسی طرح فعال، مستعد اور با اثر نہیں ہے جس کی ضرورت ہے۔
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے جتنے فالوورز ہیں، اس کے پیروکار ہیں، اس کے معتقد ہیں، اس کے جانثار ہیں، ان کی یہ بڑھتی ہوئی قوت اور غیر تربیت یافتہ ان کے اقدامات، غیر تربیت یافتہ ان کی لینگویج کے ذمہ دار بھی یہ سیاسی جماعتیں ہیں، کیونکہ انہوں نے کبھی ان نوجوانوں کو اپنے قریب ہی نہیں آنے دیا۔ انہوں نے اس بات کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی کہ اس بڑھتی ہوئی آبادی میں نوجوانوں کو اپنے اپنے نظریاتی حصار میں لیں، ان کے لیے اسٹڈی سرکلز کا کوئی اہتمام کریں، کوئی اس طرح کی ان کی ذہنی آسودگی کے لیے کوئی پروگرام کریں، کوئی ایسے اکیڈمیز کو قائم کریں، ایسا ماحول کریٹ کریں کہ یہ افراتفری کی فضا نہ بنے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج عمران خان کو بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ کم از کم اس افراتفری اور اشتعال انگیزی کے بجائے وہ باقاعدہ طور پہ اپنے کارکنوں کی سیاسی تربیت کرے اور باقاعدہ ایک سیاسی جماعت کی شکل اختیار کرے۔ یہ جو عمران کے فیس لورز ہیں ان کو سیاسی عمل میں شریک کرے۔ بلند اقبال صاحب، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، ANP، جمعیت علماء اسلام، اور یا اس کو اس طرح کہہ لیں کہ PDM کا موجودہ طرز سیاست اور PTI کی طرز سیاست کا جو فرق ہے، اس کے آپ مطلب ایک اس کے بنیادی وجوہات کیا سمجھتے ہیں؟ کس طرح مطلب ہے کہ آپ اس کو ڈیفائن کریں گے کہ یہ جو تفریق کیوں ہے؟ ایک ہی ماحول ہے، ایک ہی ملک ہے، ایک ہی قسم کی اسٹیبلشمنٹ سے وابستہ ہے، ایک ہی قسم کے اداروں سے وابستہ ہے، لیکن یہ فرق کیوں ہے؟ رانی صاحب، آپ نے اس سوال سے قبل اپنی گفتگو میں یہ بتایا ہے ناظرین کو کہ سرد گرم جمہوری پارٹیاں دیکھ چکی ہیں۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی 40 سال سے، 4 دہائیوں سے، 5 دہائیوں سے ایک طویل دور سے یہاں برسر عمل ہیں، برسر پیکار ہیں۔ جمہوریت کے لیے جدوجہد ہے، ان کی جیلیں، کوڑے، پھانسیاں، تشدد، ٹارچر سب دیکھے ہیں، سب دیکھ چکے ہیں۔ جبکہ PTI گو کے 25 سال سے وہ سیاسی عمل میں ہے، لیکن مسلم لیگ اور پیپل پارٹی کی نسبت وہ جونیئر ہے، اس نے وہ سرد گرم نہیں دیکھا۔ اور یہاں تو یہ صورتحال ہے کہ اسے پہلی دفعہ اقتدار ملا ہے، جبکہ اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی پارٹی جب اپنی طویل جدوجہد کے بعد اقتدار حاصل کرتی ہے، جب دوسری دفعہ اقتدار کے بعد وہ عوام میں جاتی ہے تو اصل امتحان میں سمجھتا ہوں امتحانی حال میں اس کا آنا، اس کی آمد وہ یہ زیادہ کٹھن ہوتی ہے، زیادہ صبر آزما ہوتی ہے، زیادہ مشکل ہوتی ہے۔ تو اب میں سمجھتا ہوں، میرا دعویٰ ہے کہ PTI کی سیاسی تربیت اب تک نہیں ہوئی تھی۔ PTI کی سیاسی تربیت کا دور اب شروع ہوا ہے، جب یہ عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے عمل سے جب وہ اقتدار سے بے دخل ہوئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کے سیکھنے کے ایام ہیں، سیکھنے کا پیریڈ اس کا شروع ہوا ہے، اور یقینی طور پہ وقت اور حالات اسے بھی بہت کچھ سکھا دیں گے۔ بلند اقبال صاحب، یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے 1.5 ماہ کی ہے، اس میں بلاول بھٹو زرداری بحیثیت ایک وزیر خارجہ کی حیثیت سے اس کی جو پرفارمنس ہے، اس کا جو حالیہ دورہ ہے امریکہ کا، اور ابھی وہ چین کا دورہ کر رہے ہیں، اس کی پرفارمنس بین الاقوامی طور پہ ملکی جو نقاد ہیں، جو صحافی ہیں، اہل قلم ہیں، سوچ سمجھ رکھنے والے ہیں، بابصیرت ہیں، وہ اس کو بہت مثبت کردار کے طور پہ، ایک ویژنری کردار کے طور پہ، ایک تربیت یافتہ، با اخلاق اور
सही मानों में अपने मुल्क को जो प्रेजेंट करने वाला होता है उसके तौर पे देख रहे हैं। आपकी बिलावल भुट्टो जरदारी के इस जो दौरे हुए हैं उससे मुतल्लिक आपकी क्या राय है? दुरानी साहब, ये अभी माजी करीब का वाक़या है कि एक मुलाकात में जो आसिफ अली जरदारी, जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी भी शामिल थे, पंजाब की सियासत के बहुत बड़े नाम हैं, चौधरी शुजात हुसैन, परवेज़ इलाही साहबान, काफ़ी अरसा से वो पंजाब की सियासत में अच्छा मकाम रखते हैं और सियासत में काफ़ी सीनियर लोग हैं। तो उस मुलाकात में परवेज़ इलाही साहब ने आसिफ अली जरदारी से कहा कि आसिफ अली जरदारी साहब, आपने तो कमाल किया है, आपने क्या खूब तरबियत की है बिलावल भुट्टो जरदारी की। तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने जवाब दिया कि चौधरी साहब, मछली के बच्चे को तैरना कौन सिखाता है? सही। वो तो कुदरती तौर पे, फितरती तौर पे तैराकी उसका इदराक होता है, तो तैराकी तो वो जानता है। तो मैं ये समझता हूँ कि जिस अंदाज से, जिस तरीके से, जिस जुनून से और जिस तवज्जो से जरदारी साहब ने बिलावल भुट्टो की तरबियत की है, वो यकीनन वो 400 उसकी तारीफ़ होती है। और यकीनी तौर पे ये जो बैसियत वज़ीर ख़ारजा के उसका दौरा था, पहला बैरूनी दौरा, तो यकीनी तौर पे उसमें BBC, CNN, बैनुल-अक़वामी तमाम इदारे उसे देख रहे हैं और उसको बग़ौर देख रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये नौजवान, इसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो की झलक साफ़ नज़र आ रही है। तो हमें तो सीधी बात है, हमारे मुल्क में लीडरशिप का फुक़दान है, तो हम तो बदस्ते दुआ हैं कि हमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद, बेनज़ीर भुट्टो के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी की शक्ल में एक भरपूर लीडरशिप मिले। और ये मुल्क तकाज़ा कर रहा है, यहाँ बहुत से लोग बदस्ते दुआ हैं, अक्सरियत लोगों की बदस्ते दुआ है कि इस मुल्क को अच्छी लीडरशिप मुयस्सर आए। बुलंद इकबाल साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के ये एहतजाजी जलसे, उनका बयानिया और जलसों में चार्ज जो गैदरिंग है नौजवानों की भरपूर, उसे अवामी सतह पे शकूक व शुबहात की नज़र से देखा जा रहा है। अमूमी राय ये सामने आ रही है कि कई इस्टेब्लिशमेंट इमरान ख़ान की उन कोताहियों, उन गलत पॉलिसियों, अवाम दुश्मन पॉलिसियों का मलबा इस 1.5 माह की हुकूमत पे डाल के, वो महंगाई की शक्ल में हो, ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया, अद्वियात, खाने पीने की अशिया, इसकी महंगाई का जो मलबा है ये मौजूदा हुकूमत पे डाल के उसको रिलीफ दे रहे हों और आने वाला वक्त फिर इमरान ख़ान का हो। अगरचे मैं एक सियासी कारकुन होने के नाते ये समझता हूँ कि वो जो कहते हैं कि हैं कवाकिब कुछ नज़र आते हैं कुछ, बैन उसी तरह ऐसी बात नहीं है, कोई मायूसी की बात नहीं है। इंशाअल्लाह ताला ये जो यू टर्न वाली पॉलिसी है, या मतलब है कि इस तरह को बढ़ाने वाली पॉलिसी है, उसका बहुत जल्द ख़ात्मा होगा और बहुत जल्द फॉरेन फंडिंग केस का भी फैसला तो आना है। तो अभी अदालतों पे अदम एतमाद और फिर एतमाद, फिर अदालतों का शुक्रिया और फिर अदालतों को ताना तशन्ने का निशाना बनाना, मेरे ख़्याल में ये अवाम इस तरज़ अमल को अच्छी तरह जान भी गई है। मज़ीद भी उसमें बेहतरी आएगी और मुस्तकबिल पाकिस्तान का रोशन होगा, बेहतर होगा। और वज़ीर ख़ारजा की जो पॉलिसी है, बिलावल भुट्टो का जो किरदार है, जिस तरह अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी ने कहा है कि ये फेस ऑफ कंट्री है, इंशाअल्लाह ताला
وہ اس ملک کا روشن چہرہ ہے، اچھا چہرہ ہے، بہتر چہرہ ہے، خوشگوار چہرہ ہے، اور اس ملک کا مستقبل انشاءاللہ تعالی خوشگوار و بہتر ہوگا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک اس ملک کو وقار اور استحکام کو یقینی بنائے، اس میں اضافہ کرے، اس کی بقا اور ارتقاء کا عمل اسی طرح بڑھتا رہے، ہمارا پرچم سر بلند رہے، عوام خوشحال رہے، اور جمہوریت کامیاب رہے، پارلیمنٹ کی بالادستی رہے، آئین کی حکمرانی رہے۔ اللہ آپ تمام ناظرین کو سلامت رکھے۔ میں آپ تمام دوستوں کا اور اپنے شریک کار بلند اقبال بلوچ کا مشکور ہوں اس مذاکرے میں شرکت پر، اور ہمارا یہ سلسلہ انشاءاللہ تعالی قائم و دائم رہے گا۔ بہت مہربانی، اللہ حافظ۔